अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। देखिए, आज के दौर में झूठ इतना आम हो चुका है कि बच्चे झूठ बोलते हैं और साथ में बड़े भी बोलने लग जाते हैं। पर बच्चों को ये नहीं सिखाते हैं कि बच्चों को इल्म नहीं देते कि बेटा हमें झूठ नहीं बोलना चाहिए, ताकि अभी झूठ बोलने की रोक करें तो आगे चल के बच्चा सच पर कायम रहे। देखिए, आज मैं आपको झूठ के बारे में वाकई बताना चाहती हूँ। अल्लाह अज़्ज़ा वजल के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब बंदा झूठ बोलता है तो फरिश्ते उसके बदबू से 1 मील दूर हो जाते हैं। यानी कि जब बंदा झूठ बोलता है तो इसके मुंह में क्या है, बदबू आने लग जाती है, तो फरिश्ते 1 मील दूर पहुंच जाते हैं झूठ के से। देखा आपने कि झूठ की नहुसत कितनी बुरी है कि इसी तरह झूठ की नुकसानात भी बहुत ही है। यानी कि झूठ नहीं बोलना चाहिए। चुनांचे मरवी है कि हज़रत सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम एक सफ़र पर जा रहे थे कि रास्ते में एक शख्स मिला जिसने आप अलैहिस्सलाम ने से अर्ज़ किया, ए अल्लाह अज़्ज़ा वजल के नबी, मैं आप की सोहबत में रहकर आप अलैहिस्सलाम की खिदमत करना और इल्म शरीयत हासिल करना चाहता हूँ। मुझे भी अपना साथ सफ़र की इजाज़त अता फरमा दीजिए। और बस आप अलैहिस्सलाम ने उसे इजाज़त अता फरमा दी और यूं ही दोनों एक साथ सफ़र करने लगे। चलते चलते रास्ते में एक नहर के किनारे पहुँचे तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, आओ खाना खिलाएं। दोनों खाना खाने लगे। आप अलैहिस्सलाम के पास 3 रोटियां थीं। जब दोनों एक एक रोटी खा चुके तो आप अलैहिस्सलाम नहर से पानी नोश फरमाने लगे, यानी नहर से पानी भरने के लिए लग गए। पीछे उसे एक शख्स ने तीसरी रोटी छिपा ली। जब आप अलैहिस्सलाम पानी पीकर वापस तशरीफ़ लाए तो देखा कि तीसरी रोटी गायब है। आप अलैहिस्सलाम ने उस शख्स से पूछा, तीसरी रोटी कहाँ गई है? उसने झूठ बोलते हुए कहा, मुझे मालूम नहीं। अल्लाह अकबर। आप अलैहिस्सलाम खामोश होकर रहे। फिर थोड़ी देर बाद आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, आओ आगे चलें। दौरान सफ़र आप अलैहिस्सलाम ने रास्ते में एक हिरनी को अपने 2 खूबसूरत बच्चों के साथ खड़े होकर देखा तो हिरनी एक एक बच्चे को अपनी तरफ बुलाया और आप अलैहिस्सलाम का हुक्म पाते ही फ़ौरन हाजिर खिदमत में हो गई। सुभान अल्लाह। आप अलैहिस्सलाम ने उसे ज़बह किया और भूना और दोनों ने मिलकर उसका गोश्त खाया। सुभान अल्लाह। गोश्त खाने के बाद आप अलैहिस्सलाम ने उसकी हड्डियाँ एक जगह जमा की और फरमाया कुम बिइज़्निल्लाह, यानी अल्लाह अज़्ज़ा वजल के हुक्म से खड़ा हो जा। अल्लाह अज़्ज़ा वजल के हुक्म से खड़ा हो जा। तो खड़े हो जा तो ये एक हिरनी का वो बच्चा ज़िंदा हो गया और फिर अपनी माँ के पास चला गया। उसके बाद आप अलैहिस्सलाम ने उस शख्स से फरमाया, तुझे उस अल्लाह अज़्ज़ा वजल की कसम जिसने मुझे ये मोजिज़ा दिखाने की कुदरत अता की। सुभान अल्लाह। सच सच बेताब, और दूसरी रोटी कहाँ गई? वो बोला कि मुझे नहीं मालूम। फिर बोला कि मुझे नहीं मालूम। तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि चलते चलते एक दरिया फिर पहुँचे तो आप अलैहिस्सलाम ने उस शख्स का हाथ पकड़ा और पानी के ऊपर फिर चलते हुए दरिया के दूसरे किनारे पहुँचे गए। आप अलैहिस्सलाम ने उस शख्स से फरमाया,
تجھے اس اللہ عز و جل کی قسم جس نے مجھے یہ معجزہ دکھانے کی قدرت عطا کی ہے۔ سبحان اللہ۔ سچ سچ بتا سچ سچ بتا وہ تیسری روٹی کہاں گئی ہے؟ اس کے بارے بھی اس نے یہی جواب دیا کہ مجھے نہیں معلوم۔ تو آپ علیہ السلام نے فرمایا آؤ آگے چلیں۔ چلتے چلتے ایک ریگستان میں پہنچے گئے جہاں ہر طرف ریت ہی ریت تھی۔ آپ علیہ السلام نے کچھ ریت جمع کی اور فرمایا اے ریت اللہ عز و جل کے حکم سے سونا بن جا۔ سبحان اللہ۔ تو وہ ریت فوراً سونا بن گئی۔ آپ علیہ السلام نے اس کے 3 حصے کے اور فرمایا ایک حصہ میرا، دوسرا تیرا اور تیسرا اس کا جس نے وہ روٹی لی۔ یہ سنتے ہی وہ شخص جھٹ بول اٹھا، یعنی کہ ایک دم سے بولنا اٹھا تھا کہ یہ روٹی میرے پاس ہے اور روٹی میں نے ہی لی تھی۔ یہ معلوم ہونے کے بعد حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام نے اس شخص سے فرمایا یہ سارا سونا تم ہی لے لو، پس میرا اور تیرا اتنا ہی ساتھ تھا۔ اتنا کہنے کے بعد آپ علیہ السلام اس شخص کو وہیں چھوڑ کر آگے روانہ ہو گئے اور وہ اتنا زیادہ سونا مل جانے پر بہت خوش تھا۔ جب سارا سونا ایک چادر میں لپیٹ کر واپس گھر کو لوٹنے لگا تو راستے میں اسے 2 شخص ملے جنہوں نے اس کے پاس اتنا سونا دیکھ کر اسے قتل کر کے سارا سونا چھین لینے کا ارادہ کر لیا۔ چنانچہ جب وہ اس قتل کرنے کے ارادے سے آگے بڑھے تو وہ شخص جان بچانے کی خاطر بولا تم مجھے کیوں قتل کرنا چاہتے ہو؟ اگر سونا لینا چاہتے ہو تو ہم اس کے 3 حصے کر لیتے ہیں اور ایک حصہ آپس میں بانٹ لیتے ہیں۔ اور دونوں اس پر راضی ہو گئے۔ پھر وہ شخص بولا کہ بہتر یہ ہے کہ ہم میں اس سے ایک آدمی تھوڑا سا سونا لے کر قریب کے شہر میں جانے اور کھانا خرید لانے تاکہ کھپائی کر سونا تقسیم کریں۔ پس ان میں سے ایک آدمی شہر پہنچا، کھانا خرید کر واپس ہونے لگا تو اس نے سوچا کہ بہتر یہ ہے کہ کھانے میں زہر ملا دوں تاکہ وہ دونوں کھا کر مر جائیں گے اور سارا سونا بھی لے لو۔ اور یہ سوچ کر اس نے زہر خرید کر کھانے میں ملا دیا۔ ادھر دونوں نے یہ سازش کی کہ جیسے ہی وہ کھانا لے کر آئے گا ہم دونوں مل کر اس کو مار ڈالیں گے اور پھر سارا سونا آدھا آدھا بانٹ لیں گے۔ چنانچہ جب وہ شخص کھانا لے کر آیا تو دونوں اس پر پل پڑے اور اس کو قتل کر دیا۔ اس کے بعد خوشی خوشی کھانا کھانے کے لیے بیٹھے تو زہر اپنا کام کر دکھایا۔ یہ دونوں بھی تڑپ تڑپ کر ٹھنڈ ہو گئے اور سونا چوں چوں کا توں پڑا رہا۔ کچھ عرصے کے بعد حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کا واپس میں وہاں سے گزرنا ہوا تو کیا دیکھا کہ سونا موجود ہے اور ساتھ میں 3 لاشیں بھی پڑے ہیں۔ تو یہ دیکھ کر آپ علیہ السلام نے اپنے ہاتھ موجود لوگوں سے فرمایا دیکھ لو دنیا کا یہ حال ہے، پس تم پر لازم ہے کہ اس سے بچتے رہو۔ پیارے منو دیکھا آپ نے کہ اس شخص کو جھوٹ اور مال دنیا کی محبت نے برباد کر دیا
اور نہ اسے دولت ملی اور نہ ہی جھوٹ سے کوئی فائدہ ہوا، بلکہ جان سے ہاتھ دھونے کے ساتھ ساتھ دنیا و آخرت کا نقصان بھی اٹھانا پڑا۔ تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ یہ آپ کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا یہ واقعہ آپ کو پسند آیا ہوگا کہ جو جھوٹ بولتا ہے جھوٹ بولنے کی کیا سزا ہے، اور یہ واقعہ ہے۔ انشاءاللہ زیادہ سے زیادہ آپ اس پر عمل کرنا، اور لائک، شیئر، سبسکرائبر ضرور ہمیں زیادہ سے زیادہ مجھے آپ سپورٹ کرنا۔ تو انشاءاللہ ایسے ہی اسلامی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں گی۔ اللہ حافظ۔